أحد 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 علی الجہلمی کئی سوال ایسے ہیں جہلم کا مرزا جس کو آپ مرزا جہلمی کے نام سے جانتے ہیں لیکن میں اگر آپ کی انجینئر کے ساتھ ایک میٹنگ کرا دوں میں نے کہا موسٹ ویلکم یہ تو ہماری بچپن کی خواہش ہے حسن کی وفات کو مصیبت کیوں نہ سمجھوں میں نے خود دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دائیں طرف حسن کو بٹھاتے تھے اور بائیں طرف حسین کو اور کہتے تھے حسن مجھ سے ہے حسین علی سے یہ آپ نے کہہ دیا کروڑوں معاویہ ایک مار کے برابر نہیں اس پہ رجوع کریں جی میں رجوع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ میری غلطی معاف کرے خربوں خربوں معاویہ ایک مار کے برابر نہیں اور میں مسلم شریف سے ثابت کروں گا آپ کو حسین ابن علی سے اتنی بڑی قربانی نے اللہ نے لی کہ قیامت والے دن ان کو جنتی نوجوانوں کا جو سردار ہونا ہے اس کو جسٹیفائی کیا جائے خلفائے راشدین نے کون سی اپنی جدادیں منائی ہیں اپنے بچوں کے لیے کیا چھوڑ کے وہ مرے ہیں صدقہ وہ چیز ہے جو بلا کو کھا جاتی ہے اور مولوی وہ بلا ہے جو صدقے کو بھی کھا جاتی ہے جن لوگوں نے اپنے دین کے حصے بکھرے کر لیا اور خود بھی کئی کئی فرقے ہو گئے ان سے تم کو کچھ کام نہیں ان کا کام اللہ کے حوالے پھر جو جو کچھ وہ کرتے رہے ہیں وہ ان کو سب بتائے گا